أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین آپ کیسے ہیں میں امید کرتا ہوں آپ سب بفضل ہی تعالی خیریت سے ہوں گے شمع رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پروانوں ایک بار محبت و شوق سے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر درود پاک پڑھ لیں اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد صلاة تنجین بها من جمیع الاحوال والآفات وتقضی لنا بها جمیع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير نبیہ بن وہب فرماتے ہیں کہ کہب احبار رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آئے اور حاضرین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر پاک کیا تو حضرت کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ کوئی دن ایسا نہیں آتا جس میں 70,000 فرشتے نہ آتے ہوں یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ شریف کو بازو مارتے ہوئے احاطہ کر لیتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف پڑھتے ہیں یہاں تک کہ جب شام ہوتی ہے وہ آسمان پر چڑھ جاتے ہیں اور دوسرے فرشتے اسی طرح کے اور اتر آتے ہیں اور ایسا ہی کرتے ہیں یہاں تک کہ جب قیامت کے دن روضہ شریف کی زمین شک ہوگی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 70,000 فرشتوں کے ساتھ باہر تشریف لائیں گے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے چلیں گے روایت کیا اس کو دارمی نے قذافی المشکات یہ اعزاز بھی آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے صلاۃ کی نسبت پہلے اپنی طرف اس کے بعد اپنے فرشتوں کی طرف کرنے کے بعد مسلمانوں کو حکم فرمایا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں سیدنا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اے مومنوں تم بھی درود و سلام بھیجو سامعین و ناظرین آپ درود شریف کی فضیلت و عظمت کا اس بات سے اندازہ کر لیں کہ روزانہ 70,000 فرشتے جب آتے ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں صرف اور صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر درود پاک پڑھتے ہیں اور شام کو وہ چلے جاتے ہیں اس کے بعد جو نئے 70,000 فرشتے شام کو اترتے ہیں وہ بھی روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گرد جمع ہو کر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر درود پاک پڑھتے رہتے ہیں یہاں تک کہ یہ قیامت تک سلسلہ اسی طرح ہی چلتا رہے گا اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ قیامت کے دن بھی 70,000 فرشتے ہوں گے اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر درود پاک پڑھتے رہیں گے اور درود پاک پڑھ رہے ہوں گے مزید درود شریف کی فضیلت سننے کے لیے درود شریف کی عظمت سننے کے لیے درود شریف کی برکتیں اور درود شریف کے کمالات سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو آسانی سے مل سکے آخر میں ایک بار پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر محبت و شوق سے درود پاک پڑھ لیں صلی اللہ علیہ یا محمد